यहाँ मज़हब, सियासत, जज्बात इसकी खिचड़ी बन गई है और सियासत पर हावी पड़ जाती है यहाँ मज़हब भी और जज्बात भी। कुछ भी हो, जब तक स्टेट गवर्नमेंट नहीं होगा तो उसका डिस्ट्रीब्यूशन करना मुमकिन नहीं है। मैं ये नहीं कहता हूँ कि उसमें गवर्नर का कसूर है। आज जम्मू कश्मीर की बदलती हुई सियासी सूरत हाल पर एक तबसरा। आज हमारे मेहमान है गुलाम नबी आजाद, जिसके साथ बात की हमारे चीफ एडिटर मोहम्मद असलम भट्ट साहब ने। आप भी इस पूरे मुज़ाकरात को देखिए और गुलाम नबी आजाद सियासी तौर पर जम्मू कश्मीर अवाम के लिए क्या सोचते हैं। साहब KNS के इस खुसूसी प्रोग्राम में आपको खैर मकदूम है। जो हाल ही में LG साहब को पावर्स नवाजे के, उसमें मुख्तलिफ पार्टी ने फिर इस पर एहतजाज भी किया है, तो आपकी क्या राय है? तो क्या है? एक दफ़ा ने आधा दर्जन दफ़ा राय दी। जिस दिन ये हुआ था, ऑर्डर निकला था, उसी दिन मैंने दिल्ली में भी, जम्मू में भी, उसके बाद में कई दफ़ा श्रीनगर आया और श्रीनगर में भी मैंने अपनी राय दी कि ये सरकार कहती थी कि ये हिस्सा है उसका, तो फिर तो 5 साल में कर देना चाहिए। लेकिन इस वक्त कोई मौजू नहीं था, कोई टाइम नहीं था, कोई समय नहीं था, जबकि इलेक्शन तकरीबन होने वाले हैं, तो इस वक्त क्या ज़रूरत है? हालांकि इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ा। ये गुज़िश्ता 5 साल से या 7-8 साल से तो ये सिलसिला चल ही रहे हैं। गवर्नर साहब या होम मिनिस्ट्री इस तरह की ट्रांसफ़र अपॉइंटमेंट्स करती हैं, उसमें रियासती सरकार का या रियासती एडमिनिस्ट्रेशन का कोई दखल नहीं है। लेकिन फिर भी उससे बहुत गलतफहमियाँ पैदा होगी कि ये आज के वक्त क्यों की। जब सब पॉलिटिकल पार्टीज़ ने रिएक्ट किया तो होम मिनिस्ट्री ने उसका कहा कि ये कोई नया ऑर्डर नहीं है, ये हमें बहुत पहले करना चाहिए था, जब यूटी बनाई थी, ये उसी का हिस्सा है। लेकिन 5 साल का अरसा बहुत लंबा अरसा होता है कि जिसमें इतनी देर के बाद ये सोच आए कि हम ये ऑर्डर निकालें, और अगर 5 साल उसकी ज़रूरत नहीं थी तो आज कैसी ज़रूरत उसकी पड़ी। तो आज़ाद साहब, एक तरफ स्टेट हुड की बात हो रही है, रेस्टोरेशन ऑफ स्टेट हुड पार्लियामेंट में ये वादा किया तो है। ये अगर एक तरफ ये है तो एक तरफ ये है, तो आप स्टेट हुड का वादा पार्लियामेंट के अंदर भी, दोनों लोकसभा और राज्यसभा में प्राइम मिनिस्टर ने भी, होम मिनिस्टर ने किया है। उसके बाद ऑल पार्टी मीटिंग है जिसमें हम सब ने ये पॉइंट रेज किया था कि स्टेट हुड और फुल फ्लैज स्टेट हुड होनी चाहिए थी। उसमें भी होम मिनिस्टर ने स्टेट हुड का वादा किया है। प्राइम मिनिस्टर ने तो उसमें बोले नहीं, लेकिन उनकी मौजूदगी में स्टेट हुड का वादा सब पॉलिटिकल पार्टीज़ को किया। तो जाहिर है आज इलेक्शन अगर हम मांगते हैं या अगर उसकी ज़रूरत है तो उसकी सबसे ज़्यादा ज़रूरत है स्टेट हुड की। अगर इलेक्शन हुई भी और स्टेट हुड नहीं हुई और फुल फ्लेज स्टेट हुड नहीं हुए तो ये इलेक्शन बेमाने है। तो आज़ाद साहब, इस हवाले से तारिक अहमद साहब ने एक इनिशिएटिव लिया है, मुख्तलिफ पॉलिटिकल लीडरों से उन्होंने बात की है कि इस पर एक कंसेंसस होना चाहिए। तो हमने भी कहा था कि हम भी अटेंड करेंगे, लेकिन अचानक फिर चंद ही दिनों में ये आ गया कि वो मीटिंग मुलतवी हो गई। फारूक साहब अवेलेबल नहीं है, तो मुझे उसका कोई। तो आप मानते कि एक कंसेंसस होना चाहिए इस पर, क्योंकि अब ये एक कंसेंसस तो बहुत पहले का है। कंसेंसस जो भी स्टेट के हक में चीज़ें हैं, स्टेट के फ़ायदे की चीज़ें हैं, जम्मू कश्मीर के अवाम के बहबूदी के लिए और यहाँ के फ़ायदे के लिए चीज़ें हैं, उसमें तो सभी पॉलिटिकल पार्टीज़ जो है उसमें कंसेंसस है। मैं नहीं समझता कि उसमें कोई पॉलिटिकल पार्टी होगी हमारी रियासत की कि जो उससे मुत्तफिक नहीं होगी, चाहे वो इकट्ठे मिलें या न मिलें, लेकिन सब पार्टीज़ का वही नज़रिया है। तो बजट के हवाले से अब आ रहा है, जम्मू कश्मीर के हवाले से, कि लग रहा है कि उतना ख़ास भी कुछ नहीं है जितना होना चाहिए, एक्सपेक्ट कर रहे थे। तो क्या, क्योंकि आप पार्लियामेंट में खुद रहे हैं, आपका एक अहम बजट कुछ भी हो, जब तक स्टेट गवर्नमेंट नहीं होगा तो उसका डिस्ट्रीब्यूशन करना मुमकिन नहीं है। मैं ये नहीं कहता हूँ कि उसमें गवर्नर का कसूर है या किसी एक खास सिस्टम होता है। गवर्नर सिस्टम अलग होता है, ऑफिसर्स का राज अलग होता है,
اور عوامی راج چنے ہوئے نمائندوں کا راج الگ ہوتا ہے، کیونکہ اس میں جب چنے ہوئے نمائندے ہوتے ہیں تو وہ 90 سیٹوں کے نمائندے ہوتے ہیں، شہر دیہات قصبے دور دراز علاقوں کو ریپرزینٹ کرتے ہیں MLA سے، کس دور دراز علاقے میں سڑکیں ہیں، پانی ہے، بجلی نہیں ہے، یہ تمام چیزیں بدلیں۔ لیکن آپ جب سیکریٹریٹ میں بیٹھو، چاہے وہ میں ہی ہوں یا آپ ہی کیوں نہ ہو، کشمیری ہی کوئی ہو، تو اسے پتہ نہیں چلے گا کہ کہاں کیا ہو رہا ہے، کہاں کیا دقت ہے۔ صحیح۔ وہ جب چنے ہوئے نمائندے اسمبلی میں آتے ہیں اور بجٹ ہوتا ہے تو اس پیسے کا ڈسٹریبیوشن جو ہے وہ ہر فرد تک یا ہر علاقے تک، شہر ہو یا دیہات ہو، اس علاقے کو اس کا فائدہ کہیں زیادہ ہوتا ہے، کہیں کم ہوتا ہے، لیکن ہوتا ہے۔ لیکن اس سسٹم میں جو آج کا سسٹم ہے، چاہے وہ سسٹم جموں کشمیر میں لاگو ہو جائے یا ہندوستان کے کسی سسٹم میں، یا آپ الیکشن 5-6 سال نہیں کریں گے تو وہاں یہ سسٹم نہیں چلے گا۔ تو آزاد صاحب، اب آپ نے بھی پھر سے شروع کیا ہے پولیٹیکل ایکٹیویٹی، کیا آپ کو لگ رہا ہے آنے والے وقت میں کچھ اسمبلی الیکشن کا کچھ پتہ نہیں چلتا ہے، کیونکہ 1-2 مہینے سے جو ملیٹنسی بہت تیز ہو گئی ہے، اس کی وجہ سے جو دیہاتی علاقے ہیں وہاں ایکٹیویٹیز، پولیٹیکل ایکٹیویٹیز بہت کم ہو گئی، کیونکہ خوف ہے، ڈر ہے، اور لوگ کہتے ہیں وہاں سے ملیٹنٹ نکل گئے، یہاں ملیٹنٹ آ گئے، اس گاؤں میں آ گئے، اس قصبے میں آ گئے، اس ضلع میں آ گئے، اور سیکورٹی جتنا ہونا چاہیے پولیٹیکل پارٹیز کو وہ نہیں ہے، جس کی وجہ سے بہت تشویش ہے سیاسی لیڈروں میں بھی، ہر سطح پر، بڑے سطح پر بھی، چھوٹی سطح پر بھی، کہ اس نہ ہونے کے برابر کی سیکورٹی کے حالات میں کیا وہ اپنی جان خطرے میں ڈال کر پولیٹیکل ایکٹیویٹیز کریں گے۔ پولیٹیکل ایکٹیویٹیز کرتی ہیں، سب پولیٹیکل پارٹیز کرتی ہیں، میں نہیں کہتا نہیں کرتی، لیکن جتنا الیکشن کے دوران یا پچھلے وقت الیکشن کے 3 مہینے 4 مہینے 5 مہینے 6 مہینے ہم 5 میٹنگیں 6 میٹنگ کرتے تھے، دوسری پولیٹیکل پارٹیز بھی کوئی 8 میٹنگ کرتا تھا، کوئی 10 میٹنگ کرتا تھا، لیکن آج اس آر پار، اور یہ آر پار ہو گیا، آر پار مینس جموں اور کشمیر میں اور شہر و دیہات میں یہ تمام ڈر اور خوف پھیل گیا ہے۔ تو ان حالات میں مجھے نہیں معلوم ہے کہ کون پولیٹیکل پارٹی کتنی زیادہ ایکٹیویٹیز کر تو آپ کو لگ رہا ہے کہ یہ جموں ملیٹنسی جموں شفٹ ہو گئی، کہ اس کا اثر براہ راست الیکشن نہ ہونے؟ کہہ نہیں سکتے ملیٹنسی کب کہاں شروع ہو جائے گی، تو ابھی نارتھ کشمیر میں شروع ہوگی کچھ دن پہلے، تو ملیٹنٹوں کا کوئی بھروسہ نہیں ہے کہ آج یہاں ہیں اور کل کہاں ہوں گے، تو اس لیے یہ بھی نہیں سمجھ سکتے کہ یا یہ سوچنا بھی غلط ہو گیا کہ آج جموں میں ہے تو کشمیر سیف ہے۔ صحیح۔ کشمیر میں بھی اس سے زیادہ سترک ہونا ہوگا، سیکورٹی فورسز کو چکنا، چوکس ہونا چاہیے، پولیٹیکل پارٹیز کو بھی چکنا اور چوکس ہونا چاہیے کہ یہاں بھی ہو سکتا۔ تو آخر پر آزاد صاحب، جو پارلیمنٹ الیکشن ہوا، رزلٹ سامنے آئے، ممبر پارلیمنٹ بنے، آپ کو لگ رہا ہے کہ جو سچویشن بنی ہے پارلیمنٹ میں الیکشن کے دوران، خاص کر نارتھ کشمیر میں رشید جنر آگے سامنے آ گئے ہیں، تو کوئی اسمبلی الیکشن پر کوئی اثر ہوگا اس چیز کا؟ پارلیمنٹ کا اسمبلی سے کوئی تعلق نہیں۔ پارلیمنٹ میں ووٹ لوگ دیتے ہیں، ڈٹ کے دیتے ہیں، اس دفعہ بھی ڈٹ کے دیے، لیکن وہ پارٹی کو دیتے ہیں۔ صحیح۔ کہیں کینڈیڈیٹ کو ہوتا ہے، جیسے مذہبی طور پہ اگر کوئی لیڈر ہوں یا رہنما ہوں، اس کو ووٹ زیادہ ملتے ہیں اس بنیاد پر، اور خاص طور سے ہمارے جموں کشمیر میں جذبات حاوی ہو جاتی ہے سیاست پر، ورنہ عام طور پر پارلیمنٹ میں لوگوں کو اتنی دلچسپی نہیں رہتی ہے جتنی اسمبلی میں ہوتی ہے۔ صحیح بات۔ کیونکہ پارلیمنٹ بہت سارے 4-5 ضلعوں کا ایک نمائندہ ہوتا ہے، اسے کبھی 5 سال میں ملاقات بھی ہو جائے تو بہت بڑی بات ہے، لیکن اسمبلی کی ممبر کے تو صبح شام گھر آنا جانا، اور ہر چیز میں دن میں 10 دفعہ بھی اسے ملیں گے اور اپنی ملاقات کریں گے، اور اسمبلی ممبر بھی زیادہ عوام تک پہنچتا ہے بنسبت کے پارلیمنٹ کے ممبر۔ تو جماعت اسلامی بھی ایکٹیو ہے، اب ہونے لگی ہے، سننے میں آیا ہے کہ وہ بھی الیکشن میں حصہ لے رہی ہے۔
ویلکم جو بھی آتا ہے، جو بھی مذہبی، دیکھیں سیاست اپنی جگہ، مذہب اپنی جگہ. بدقسمتی سے یہاں مذہب، سیاست، جذبات اس کی کھچڑی بن گئی ہے، صحیح. اور سیاست پر حاوی پڑ جاتی ہے یہاں مذہب بھی اور جذبات بھی، صحیح. جس کی وجہ سے سیاست کو بہت نقصان پہنچتا ہے. یہ سیاسی زندگی کا مطلب ہے کہ ڈیولپمنٹ. تو جب اب اس پہ جذبات بھاری پڑیں گے تو ڈیولپمنٹ ختم ہوگی، کہ لوگ جذبات کو ہی ووٹ دیں گے. صحیح. تو وہ سیاستدان بچ جاتا ہے، اس نے کوئی کمٹمنٹ ہی نہیں کی، نہ سڑک کی، نہ اسکول کی، نہ بلڈنگ کی، ہسپتال کی، نہ امپلائمنٹ کی، نہ بے روزگاری کی. تو سیاستدان بھی بچ جاتے ہیں، کیونکہ اس میں سیاسی مذہب حاوی ہو جاتا. مذہب کی بنیاد پہ دیا، چاہے جموں والے نے، کشمیر والے نے، چناب والے صحیح. یا ہندو نے، یا مسلمان نے، یا سکھ نے، یا عیسائی نے، یا پھر جذبات کے علاقائی جذبات پہ دیا تو بھی بچ گئے. تو اس سے عوام کا الٹیمیٹلی نقصان ہوتا ہے، پولیٹیشین کا کوئی نقصان نہیں ہوتا. بہت بہت شکریہ بات کرنے کے لیے آزاد صاحب.